काला कपड़ा पहन के मोहब्बत करता है, कोई मातम करके मोहब्बत करता है। हम नहीं कहते किसी से कि वो आए और हमारी तरह आकर के मातम करे। हम ये भी नहीं कहते कि आए और काला लिबास पहन के मोहब्बत का इजहार करे। हम ये भी नहीं कहते। हम ये कहते हैं कि रसूल ने अपने नवासे से मोहब्बत की थी, उस मोहब्बत को कायम और दायम रखिए। चाहे किसी तरह से मोहब्बत करिए, मगर उस मोहब्बत का इजहार जरूर करें। यह है पैगाम जो रसूल अल्लाह ने दिया है। आपकी मोहब्बत के अंदाज अलग हो सकते हैं, मगर मोहम्मद और आले मोहम्मद से मोहब्बत रसूल का हर कलमा पढ़ने वाला मुसलमान जरूर कर रहा है। तो मोहब्बत उसी की मोहब्बत में जमा हुए। क्यों रसूल इतनी ताकीद कर रहे हैं? कभी हम और आपने सोचा क्यों इतनी ताकीद की जा रही है? इसलिए कि रसूल वो हैं जिन्होंने मुस्तकबिल की किताब को हाल के आईने में पढ़ा है। रसूल जान रहे हैं वो दौर आएगा जिसके लिए मैं इतना ताकीद कर रहा हूँ, इतनी सिफारिश कर रहा हूँ कि देखो ये हुसैन है, इसे पहचान लो। उसी हुसैन को करबला के मैदान में बहुत बेदर्दी से मारा जाएगा। उसको 3 दिन का भूखा प्यासा मारा जाएगा। उसके पूरे खानदान को उसकी शहादत के बाद उनके सरों से चादरें छीन ली जाएगी, बाजारों में उनको घुमाया जाएगा और जालिम ये कह रहे होंगे ये नबी और अली के घर की बेटियां हैं, ये तमाशा देखने वालों आओ तमाशा देखो। रसूल इस दिन के लिए बता रहे थे, उम्मत को खबरदार कर रहे थे कि देखो कहीं ऐसा ना हो कि मैंने जिसके बारे में इतनी ताकीद की है, जिसको बार बार पहचानवाया है, कहीं ऐसा ना हो वक्त आए और तुम उसी के खिलाफ तलवार लेके खड़े हो जाओ। ये मुहर्रम मना करके हम हर साल दुनिया वालों को यही सबूत देते हैं, बच्चों को यहाँ ला करके मोहम्मद और आले मोहम्मद की मोहब्बत से आशना कराते हैं, ताकि कोई ऐसा दौर हमारी नस्ल ना देखे कि जब हमारा बच्चा आले मोहम्मद की मोहब्बत से बेजार हो जाए। खुदा ना करे उसी दिन अल्लाह हमें मौत दे दे जिस दिन हमारा बच्चा, जिस दिन हमारी नस्ल में कोई एक ऐसा बच्चा पैदा हो जाए जो रसूल अल्लाह की आल और रसूल अल्लाह के खिलाफ मैदान में आ जाए। हम इसलिए आते हैं, इसलिए मुहर्रम मनाते हैं, इसलिए करते हैं। अगर कल को जो रसूल अल्लाह ने बताया था अपने असहाब से और रसूल के असहाब अपने बच्चों को ऐसी तरबियत दे के गए होते, तो रसूल अल्लाह के जाने के बाद 50 साल के बाद वाक़े करबला रूनुमा हुआ है। वाक़े करबला में रसूल अल्लाह के नवासों को ज़िबा करने वाला कोई और नहीं था। ये जितने लोग थे ये नमाज भी पढ़ रहे थे, कलमा भी पढ़ रहे थे। अफसोस तो इसी बात का है, नबी के नवासे को ज़िबा कर रहे हैं, रसूल का कलमा भी पढ़ रहे हैं और अल्लाह अकबर कह के नबी के नवासे को ज़िबा भी कर। कितना अजीब अलमिया है, आपको पता है, मालूम है। आखिर ये हमारा समाज 50 साल में पहुंचा कैसे यहाँ तक? सवाल ये है कि जिसकी ताकीद बार बार रसूल कर रहे हैं, समाज कैसे पहुंचा यहाँ तक? सहाबा के होते हुए कैसे समाज यहाँ तक पहुंच गया? हाँ, कहते हैं कि जब हुकूमत अहंकार हो जाती है, जब हमारे समाज में जालिम हुकूमतें राज करने लगती है, तो वो अपनी बातें रियाया के ऊपर थोपने लगती है, अपनी बातें मनवाती है। पढ़िए आप, जब मौलाए कायनात इस दुनिया से गए हैं और बनी उमैया का जमाना आया है, ये दौर वो दौर है
اس دور میں کسی کو اجازت نہ تھی کہ کوئی اپنے بچے کا نام علی رکھے۔ اس دور میں کسی کو اجازت نہیں تھی کہ کوئی سیدنا علی مرتضیٰ کی شان میں کوئی فضیلت، کوئی حدیث نقل کر دے۔ یہ دور ایسا دور تھا کہ جب 70,000 ممبروں سے علی کو گالیاں دی جا رہی تھی، اور اس کے پیچھے گورنمنٹ کا کھلا ہوا اعلان تھا، اور اس نے خط لکھا اپنے تمام گورنر کو، کہا کہ علی کو 70,000 ممبروں سے گالیاں دی جائیں۔ آپ مجھے بتائیے، جب نبی کے گھرانے کو گورنمنٹل لیول پر اس طرح سے ایکسپوز کیا جائے گا، اس طرح سے حرکتیں کی جائے گی نبی کے گھرانے کے ساتھ کہ کوئی ان کی فضیلت بیان نہیں کر سکتا، کوئی ان کے نام پہ اپنا نام نہیں رکھ سکتا، کسی کو حق نہیں ہے کہ ان کے گھرانے کے کسی افراد سے کوئی حدیث نقل کر سکے، بلکہ یہی مدینہ ہے، مروان ابن حکم جو مدینے کا گورنر ہے، میں عرض کر رہا ہوں، کتابیں جا کے دیکھ لیجئے گا، امام ذہبی نے اپنی تاریخ ربیع الابرار میں اس بات کو لکھا ہے، بلازری نے اس بات کو انصاب الاشراب میں لکھا ہے، ساری اہل سنت والجماعت کی معتبر ترین کتابوں میں یہ بات نقل ہے۔ زمخشری نے اس بات کو لکھا ہے، صاحب کشاف، تفسیر کشاف، وہ اس بات کو لکھتے ہیں، بنی امیہ کا دور ایسا دور تھا جب 70,000 ممبروں سے علی کو گالیاں دی جا رہی تھی۔ جب عمر ابن عبدالعزیز کا دور آیا، تب انہوں نے خط لکھا اور تمام گورنر کو خط لکھ کے بھیجا کہ اب ممبر سے کوئی علی کو گالی نہیں۔ بہت ساری روایتیں ہیں، پڑھیے تاریخ، کسی کی سنی سنائی باتوں میں نہ آئیے۔ اگر یہاں تک ہیں رسول اللہ کا کلمہ پڑھ رہے ہیں، دنیا سے بیدار ہوئیے، بیدار ہو کے جیے اور سمجھیے، پڑھیے، پڑھ کر کے اس معرفت تک پہنچیے جس معرفت تک امام ابو حنیفہ پہنچے، اس معرفت تک پہنچیے جس معرفت تک امام شافعی پہنچے۔ ایسے دور میں زندگی گزار رہے ہیں جہاں علی کے نام پہ اپنے بچے کا نام نہیں رکھ سکتے، جہاں پہ محمد کی آل کی آپ فضیلت بیان نہیں کر سکتے۔ ایسا دور تھا، ایسا سیاہ اور کالا دور آ گیا تھا۔ اب آپ سوچئے، رسول اللہ نے اتنا پہچانوایا حسین کو، جب حکومت لیول پہ اتنا بڑا کام ہوا تو لوگ اس گھرانے سے کٹنے لگے، اور جب اس گھرانے سے کٹنے لگے تو آپ سوچئے ان کا ساتھ دینے والا کوئی نہیں ہے۔ جب حسین 28 رجب کو مدینے سے نکلے ہیں 60 ہجری میں، جب مدینے سے نکلتے ہیں حسین، تو حسین کے ساتھ صرف 72 لوگ ہیں۔ فوج یزید میں لاکھوں کا لشکر ہے، لاکھوں افراد ہیں۔ دیکھیے ظالم کے ساتھ لاکھوں افراد ہیں، نبی کے گھرانے کے ساتھ صرف 72 لوگ ہیں۔ یہ کیوں ایسے پہنچے؟ کیوں لوگوں نے رسول اللہ کے گھرانے کی مدد اور حکومت نہیں کی؟ یہی وہی نتیجہ تھا۔ جب حکومت آ جائے اور حکومت جب یہ ارادہ کر لے کہ رسول کے گھرانے کے کسی فرد کے پاس کسی شخص کو اگر دیکھ لیا جائے گا تو اسے قتل کر دیا جائے۔ لوگ محبت علی میں، محبت محمد و آل محمد میں قتل کر دیے جاتے تھے۔ اس طرح سے لوگوں کو دور کیا گیا محمد کے گھرانے سے۔ آج ہم یہاں پہ فرش عزا پہ اپنے بچوں کو بٹھا کے انہی کی باتیں بتاتے ہیں کہ دیکھو کس دور سے دنیا گزری ہے۔ ایسا دور دنیا نے دیکھا ہے کہ نبی کے گھرانے کو اس طرح سے چھوڑا گیا۔ کسی بھی واقعے کے پیچھے بہت بڑی پلاننگ ہوتی ہے، اور کوئی واقعہ ایک دن میں رونما نہیں ہوتا۔ آپ سوچ رہے ہیں کربلا ایک دن میں تیار ہو گئی؟ کربلا ایک دن میں نہیں بنی۔
کربلا کو بنتے بنتے رسول کی آنکھ بند ہونے سے لے کر کے 50 سال کا سال